एक ही नए प्रोग्राम के साथ आपके सामने हूँ। मौजू तो यकीनन आपको सबको पता है, एक ही है कि वो किसी ने खूब कहा है, कभी खुद पे कभी हालात पे रोना आया, बात निकली तो हर एक बात पे रोना आया। आज हमारा जो मौजू है उसको मैं पहले बयान कर देता हूँ कि इमरान खान आलमी अदालत क्यों जा रहे थे और फिर किस खौफ ने उनको रोक दिया और उनके खौफ क्या क्या हैं। और फिर जैसा कि हेडलाइन में है कि नवाज शरीफ ने वापसी के लिए एक अजब अनहोनी सी आज के माहौल में शर्त आयद कर दी है, जो मुझे तो पूरी होती नज़र नहीं आती। अगर होगी तो कैसे, वो भी मैं बयान कर दूंगा। और तीसरे जो हमारे निगरां प्राइम मिनिस्टर हैं काकड़ साहब, उनका एक इंटरव्यू आया है बहुत डिटेल में, सलीम साफी ने किया है जरगा में। उसमें से मैंने कुछ पॉइंट नोट्स किए हैं, उस पर बात करेंगे। मगर कुछ लोगों ने मुझसे कहा है कि जी वो अमेरिका में एक कंपेन चल रही है अमेरिकन पाकिस्तानी कम्युनिटी में कि पूरी कम्युनिटी ने बैक वक्त साइन कर दिए हैं कि डेमोक्रेट का अगले इलेक्शन में और बाइडेन का बाइकाट करेंगे। तो पहले तो मुझे ये कहने दीजिए कि डड्डुओं के रोने से बरसात नहीं होती। डड्डू समझते ना, मेंढक, क्या इनका नंबर है और क्या इनका पॉलिटिकल बैकग्राउंड है, वो सब एक हिस्ट्री है पूरी। मैं बहुत डिटेल में नहीं जाऊँगा, बस इतना कह देता हूँ कि ये 1.5 मिलियन लोग हैं टोटल अमेरिका में, जिसमें 60% जो है यंग जनरेशन है कि हमारे जाने से वहाँ जो नई नस्ल पैदा हुई है, जिनका ना अपने कल्चर से कोई इतना खास लेना देना है और ना पाकिस्तान से उनकी कोई ऐसी उनसियत और ख़ास लगाव है कि जिसकी बुनियाद पे उन्हें हम अपना कह सकें। ये भी एक लंबी डिटेल है। और दूसरी ये कि मैंने 30 ईयर वहाँ अखबार निकाला है, तो मुझे इस कम्युनिटी के बारे में शायद दूसरों से ज़्यादा पता हो, मुकम्मल तो नहीं कह सकता कि वहाँ खबर छप जाए। आप कोई भी काम करते हो कम्युनिटी में, आप मूव कर रहे हो, तकरीबात में बार बार आ रहे हो, खाना खा रहे हो, सूट पहना हुआ हो, टाई लगाई हुई हो और $500 भी देने की इस्तिताअत हो, तो आपको वहाँ का जो लोकल मीडिया, जिसका मैं भी एक बड़ा हिस्सा रहा हूँ, वो मारूफ सामाजिक रहनुमा लिखना शुरू कर देती है और सियासी रहनुमा भी लिखा जाता है। तो इसको इसी एंगल से देखें। इसकी मुख्तसरन ये भी बयान कर दूँ कि 9/11 के बाद पहले तो ये सब रिपब्लिकन थे 90%। मार्शल लॉ की पैदावार, ध्यान में रखे, बार बार रिपीट करता हूँ, मार्शल लॉ की पैदावार हैं हम लोग। मार्शल लॉ में पले बड़े, जवान हुए, उन्हीं दिनों में अमेरिका चले गए और अपनी रोटी के चक्कर में मसरूफ़ हो गए। कोई पॉलिटिकल विजडम, विजन या उससे कोई आगही, कोई नॉलेज, वो हमने कभी गेन ही नहीं की। तो ये एक दिल पिशारी करने वाली बात है और अपनी कम्युनिटी को हर्ट करने के मुतरादिफ है। और जहाँ से ये नारे लग रहे हैं, ह्यूस्टन से, जहाँ आजकल मैं रहता भी हूँ, मैं तो अब यहाँ पर हूँ मगर मेरा एक गहरा ताल्लुक है बहरहाल, ये वहाँ से लग रहे हैं। और पूरा जो सिटी, बेसिकली तो टेक्सास जो है वो रिपब्लिकन है, मगर हम पाकिस्तानी, इंडियन और जो अरबी भी काउंट कर लें फिर थोड़े बहुत, कि ये हमेशा मेन स्ट्रीम से हट के जिंदा रहते हैं। तो हम डेमोक्रेट हैं और सिटी डेमोक्रेट्स के पास ही है, मेयर से लेकर और जो अराउंड के कांग्रेसमैन वगैरह हैं, सेनेटर तो नहीं है। और एक जो आपकी पाकिस्तान कॉकस की कांग्रेस में चेयरपर्सन थी शीला जैक्सन, वो भी वहीं से बिलोंग करती हैं, जो मेयर का इलेक्शन लड़ रही हैं। तो बहरहाल मैं आगे बढ़ता हूँ। देखिए जी, इमरान खान, अगर आप लोगों को याद हो, शायद 4 हफ्ते 5 हफ्ते पहले, मुझे याद नहीं है, जो मेरा बीच में गैप है, उससे पहले जो मैंने शायद आखिरी वीडियो किया था, कहा था कि तोशा खाना में सज़ा इमरान खान को हो ना हो, एक लूज केस है और जो हुकूमत ने ख़ुद ख़राब किया है, वो के बिल्कुल साफ केस है वो भी। मगर साइफर में सज़ा ज़रूर होगी कि वो अमेरिका के भी मुजरिम है। याद है आपको? तो आपने देखा कि साइफर उनके गले पड़ गया है और उसमें सेंटेंस भी सबसे ज़्यादा है, कैपिटल पनिशमेंट, फांसी भी हो सकती है खुदा न खास्ता, और उम्र कैद भी हो सकती है। तो खासा बौला गए, घबरा गए, और उनके लोग भी, कि उन्हें इतना अंदाज़ा नहीं था। और उसमें जो एविडेंस है, विटनेसेस हैं, वो बड़ी वाज़ेह और बहुत ओपन है। तो अब इसे ह्यूमन राइट्स का इशू बना के खासा घबरा के, क्योंकि उनका सब नज़र आ रहा है ना, तो वो वहाँ जाना चाहते थे। मगर उन्होंने जेफरी रॉबर्ट्स को जो लॉयर किया, वो एक बहुत बड़ी गलती थी कि कहाँ रियासत मदीना, कहाँ अमीरुल मोमिनीन, और कहाँ जेफरी
جس کی ایک پوری ہسٹری ہے، تاریخ ہے. بہت سے لوگ ایگری کرتے ہیں، بہت سے لوگ ایگری نہیں کرتے. وہ ہیومن رائٹس کا ایک وکیل ہے بہت بڑا، اور اس کا کام ہے یہ. آپ اس کتنی باتیں بنائیے. تو خان صاحب کو جب ریاست مدینہ بھی خطرے میں، ایک طرف اپنی زندگی بھی خطرے میں، تو مخمصلے کا جسے کہتے ہیں نا شکار ہیں کہ نہ پائے ماندن یا جائے رفتن. تو خان صاحب کو یہ خوف عالمی عدالت لے جا رہا تھا، اور شاید وہ دوبارہ پھر بھی جائیں، کیونکہ سائفر کیس میں ان کو سنگین ترین خطرات لاحق ہیں، اور جو صاف نظر آتا ہے کہ اس میں اگر کوئی ڈیل نہ ہوئی تو خان صاحب اس کیس میں لمبے دن دیے جائیں گے. دیکھیں، اس میں اصل بات تو یہ ہے کہ خان صاحب بیچاروں کا تو میں تو کوئی قصور ہی نہیں سمجھتا. جب مجھ جیسے لوگ جو لیٹ 90s سے کہتے ہیں کہ خان صاحب پولیٹیشین نہیں ہیں، خان صاحب کو سیاست سے دور رہنا چاہیے. خان صاحب ایک گلیمرس ہیرو ہیں، پلے بوائے ہیں، انٹرنیشنلی فیم، اور نرگسیت کا شکار ہیں. اناز، ضد، خودسری ان کی کرکٹ کے دور سے یہ سب کو نظر آتی تھی. مگر جنہوں نے یہ پروجیکٹ لگایا، جو ہمیشہ سے پروجیکٹ لگاتے ہیں، اس ملک کی اصل تباہی بربادی کے ذمہ دار بھی ہوئی ہیں، محب وطن بھی ہوئے ہیں. میں صاف کہنا چاہتا ہوں آج غور سے کہ اس کو آپ سنیں کہ دیکھیں، یہ جب تک ایکسیپٹ نہیں ہوگا کہ ہم سے غلطیاں ہوئی اور ابھی بھی وہی کام کر رہے ہوں، تو ریاست کا کوئی مجھے فیوچر نہیں نظر آتا. جو مہنگائی، میں بھی مہنگائی پر بھی آؤں گا کہ دیکھیں ادارے، بات ہو رہی کہ جی ادارے، میں نے اب کہا ادارے ٹوٹ گئے، ختم ہو گئے. ادارے کس نے توڑے؟ جو ادارے خسارے میں ہیں، غور کریں ہیں ان کو کون چلاتا رہا ہے، اب بھی کون چلا رہا ہے، اور کس حال میں ان کو پہنچا دیا ہے. مگر غلطی سیاستدانوں کی نکالی جاتی ہے، جنہیں خود باقاعدہ پروجیکٹ لگا کے لاتے ہیں. نواز شریف کو بھی یہ خود لے کر آئے، اور وہاں سے کرپشن شروع ہوئی، پیسہ چلنا شروع ہوا. بے نظیر بھٹو نے مجھ سے کہا، جب میں نے بے نظیر سے ایک موقع پر سوال کیا کہ 1988 کی اگر آپ حکومت میں کرپشن نہ کرتے، تو آپ کو حکومت ہی نہیں لینی چاہیے تھی، کہ آپ نے اسحاق خان بھی قبول کیا، صاحبزادہ یعقوب بھی کیا، اور ایکس وائی زی. تو کہنے لگے کیا کرتے ہیں؟ ہمارے کارکن پھانسی گھاٹوں میں تھے، جیلوں میں تھے، بھوک سے مر رہے تھے. پھر نواز شریف نے بوریاں کھول دی دولت کی، تو ہمارے پاس کیا راستہ بچا تھا؟ مطلب اس میں سب کچھ موجود ہے. تو یہ سب کو پتہ ہے کہ کرپشن کیسے شروع ہوئی. پھر اسے اچھا یہ لاتے بھی خود ہیں، لڑتے بھی خود ہیں. اچھا پھر ذمہ داری کوئی نہیں لیتا. یہ سب سے اہم بات ہے کہ سب کو پتہ ہے آج باجوہ صاحب لے کر آئے، اور پاشا صاحب لے کر آئے، ظہیر اسلام صاحب لے کر آئے، اور مطلب ایکس وائی زی، فیض حمید، وہ سوالات ہیں، سب آرام سے ہیں، ان کی پینشن بھی مل رہی ہیں، ان کی مراعات بھی موجود ہیں. جب تک اس سچائی کا سامنا کرتے ہوئے غلطی کا اعتراف کر کے سزائیں نہیں دی جائیں گی، عمران خان کو یا کسی ایک نواز شریف کو بھگا دینے سے، بلا لینے سے یہ معاملات حل نہیں ہوں گے. کہ ادارے آپ چلاتے ہیں، ٹوٹ جاتے ہیں، سیاستدانوں کی ذمہ داری ہے. مطلب سیاستدان ناکام ہو جائے. اچھا سیاست میں جو ٹالرنس نہیں ہے نا، کہا جب میں بھی کہتا ہوں کہ ٹالرنس نہیں ہے، کہ جب تک حکومت اپوزیشن کے حق کو تسلیم نہیں کرے گی. ڈیموکریسی کی بیس ہے نا، یہ دو پلر جو ہے امپورٹنٹ ترین پلر ہیں جمہوریت کا، کہ حکومت اور اپوزیشن. اچھا پھر جب لڑائیوں میں لگے ہوں اور آپ دونوں پارٹیوں کو لالچ دے رہے ہوں، اس کو اس سے لڑا رہے ہوں، تو وہاں نقصان تو ریاست کا ہونا تھا نا، کہ ادارے بھی ٹوٹ گئے، جمہوریت سے بھی لوگوں کو نفرت ہو گئی، اور آج سب کچھ منہ پھاڑے کھڑا ہے. دیکھیں میں ایک بات آپ کو بہت واضح کہہ دوں، عمران خان کو لانے والوں نے ایک احسان کیا آپ پر، مجھ پر، ہم سب پر، کہ عمران خان اکیلے فارغ نہیں ہوئے ہیں، یہ پورا نظام فارغ ہو گیا ہے. آپ مانیں آپ نہ مانیں، اور جب مان لیں گے تب آپ کو شاید بہتری کے آثار سامنے آ سکیں، آپ کو کوئی پھل مل سکے اس کا، کہ ریاست بچ سکتی ہو. اگر آپ نے یہ تسلیم نہیں کیا، آپ نواز شریف کو کہا جا رہا ہے نا کہ اگر انتخابات ہوئے، میں آپ کو بھی ثابت کر دوں گا انتخابات نہیں ہوں گے. پہلے تو سنیں نواز شریف صاحب کی شرط کیا ہے، ساتھ ساتھ اسی میں آپ کو بیان کرتا چلوں. نواز شریف صاحب آج ہی نہیں رہے. اگر آپ لوگوں کو یاد ہو، انہی پروگراموں میں سب سے پہلے آج سے کوئی 8 ماہ پہلے بتایا گیا تھا کہ نواز شریف اگست میں آئیں گے. اس کے بعد تاریخ آنے لگی، اگست میں آئیں گے، ستمبر میں، اکتوبر میں، نومبر تک بات چلی گئی. اب کب آئیں گے یہ کوئی نہیں بتا رہا، مگر اندرونی ذرائع، ایک ٹیلی ویژن ہے نیو ٹیلی ویژن، اس نے تو بہت مختصر خبر دی ہے کہ نواز شریف نے شرط رکھی ہے کہ جناب ان کا پہلے تاریخی استقبال کی تیاریاں ہونی چاہیے. اور لاکھوں لوگ مجمع جو نا ایئرپورٹ پہنچے، چاہے وہ اسلام آباد اتریں چاہے لاہور اتریں. اب مسلم لیگ جو گراؤنڈ ریلیٹیز جانتی ہے،
जो इतनी महंगाई करके भागी है और काकड़ के या और उनकी काबीना के गले पड़ी हुई है, जूता बाजारी है, पहिया जाम हड़तालें और हर तरफ हाहाकार मची हुई है ना। आपके ख्याल में आपको लगता है कि कोई नवाज शरीफ के इस्तकबाल को कोई जाएगा? या आज लोग नवाज शरीफ के साथ खड़े हुए हैं? आम वोटर्स की बात कर रहा हूँ मैं, मखसूस लॉबीज की बात नहीं कर रहा। आप समझते हैं या आज इस्टेब्लिशमेंट की कोई साख, कोई वकार, कोई रिस्पेक्ट बाकी बची है? जो देखें, ये तो टेलीविजन पे बैठ के कहा नहीं इस्टेब्लिशमेंट ने ये किया, इस्टेब्लिशमेंट ने ये किया, तो सबको पता है किसने क्या किया। जनरल बाजवा उसी इस्टेब्लिशमेंट का हिस्सा थे ना। तो आज इमरान खान नहीं गए अकेले, इमरान खान की बदौलत ये पूरा सियासी निज़ाम चला गया। अगर ये इमरान खान को ना भगाते और उनकी हुकूमत चलती रहती तो फैज़ हमीद आ भी जाते तो कुछ नहीं कर सकते थे। कि जो हालात, यही हालात होने थे, और हो सकता है 2% कम होते या ज़्यादा होते, मैं कौन होता हूँ ये कहने वाला कि ज़्यादा होते, तो ये निज़ाम चलता रहता। ये नवाज शरीफ, यही जरदारी, बिलावल, मरियम, ये डायनेस्टीज जो है ना कंटिन्यू करती हैं, मगर अब नहीं करेंगी। ये ठीक है कि लोग बड़े पैमाने पर बाहर नहीं निकल रहे, मगर कब निकल पड़ेंगे, कैसे निकल पड़ेंगे, कौन निकालेगा? वो कहते हैं ना अंग्रेजी का मुहावरा है, यू नेवर नो। तो सब टका टोकरी हो चुके हैं। तो जो नवाज शरीफ की शर्त है उस पर लोग, अपने मुस्लिम लीग नून के लोग हंस रहे हैं कि ये लाखों मजमू की बात कर रहे हैं, यहाँ तो लाले पड़े अपने हल्के में नहीं जा सकते। बात करने को लोग तैयार नहीं है कि पूरा निज़ाम करप्ट निज़ाम, सब ने अपने अपने। अच्छा, फिर अब हालात अभी भी हैं कि मैं एक रिपोर्ट देख रहा था पिंडी की कि मुस्लिम लीग के बड़े आगे आगे कि कोई तनवीर चौधरी तनवीर है, वो अपने 2 बेटों को एक साथ लेकर आना चाहते हैं। हनीफ अब्बासी भी अपने बेटे को पॉलिटिक्स में लेकर आना चाहते हैं। मतलब इन लोगों को अभी भी अकल नहीं आई है, इनको समझ नहीं आई है कि हालात कहाँ जाकर खड़े हो गए। तो किसी ने बहुत अच्छा कहा, मुस्लिम लीग के मैं एक ज़रा से कहूँगा कि बात हो रही थी, उनका कहा भाई नवाज शरीफ पे ये लाखों का पंजाब एक ही शर्त पे आ सकता है कि 20 किलो आटे का थैला और 5 किलो चीनी का थैला हर आने वाले को मिले। तो उसमें जो साहब बीच में गुफ्तगू कर रहे थे, उन्होंने कहा ये मजमा उतनी देर रुकेगा इस 20 किलो आटे 5 किलो चीनी पे जितनी देर उनके हाथ में नहीं आता। जैसे ही थैला मिलेगा वो निकल लेंगे, और उसमें भी ब्लैकी आ जाएंगे, नून लीग के अपने माफिया जो हैं वो आ जाएंगे और 1000 2,000 थैले ले जाएंगे और मजमा फिर भाग जाएगा। तो अब ये लाखों करोड़ों अरबों का खेल है कि जनाब आपने 10 लाख लोग जमा करने, 10 लाख 20 किलो आटे का तोड़ा और 5 किलो चीनी का तोड़ा ले आइए, और नवाज शरीफ साहब आपके लिए लाखों लोग पहुंच जाएंगे। अदरवाइज अब इस निज़ाम की, इस बोसीदा निज़ाम नहीं कहना चाहिए, अभी ऑलमोस्ट गिर चुका है। जिसे संभाला कैसे दिया जाएगा, कौन देगा, वो क्या स्ट्रेटेजी होगी, ये मेरा काम नहीं है। मैं इतना जानता हूँ कि अगर बेसिक जो इंफ्रास्ट्रक्चर जो सियासत का होता है, अगर अब स्ट्रक्चर उसकी स्ट्रक्चरिंग नहीं की गई, और ये लोग नहीं कर सकते, ये वोट लेने वाले, ये एक दूसरे को नवाजने वाले, एक दूसरे की मजबूरियां निभाने वाले। अच्छा, फिर इसी पे लगे हाथों आपके ख्याल में इंतखाबात अगर हो जाए, ये जो नवाज शरीफ के लिए नारे लगते हैं कि वो पहले भी उसने दुरुस्त कर दिया, तब भी करते, दुरुस्त किया था ना। ये एनर्जी पावर प्लांट आए थे कि जब चाइना सोलर लगा रहा था अपने मुल्क में, तो आपके यहाँ उसने ये तेल के और ये कोयले के ये सारे जो ना पावर प्लांट भेज दिए, और जो शराइत अल्लाह हफीज, मतलब पढ़ के शर्म आती है। फिर उसमें ये खुद भी हिस्सेदार हैं, सारे के सारे निकाल के देख लें आप इसकी लिस्ट, तो आपको पता चल जाएगा। तो और आज भी क्योंकि 2030 तक मायदे हैं, तो आज भी सोलर के लिए पॉलिसी ओपन नहीं करते कि बैंकों से कहें कि भाई सबको जिनका घर है, जिसके नाम पे घर उसके नाम पर लोन दें जितना सोलर का खर्चा है, और लोग घरों में सोलर लगाएं। अगर पाकिस्तान के तमाम शहरों में सोलर लग जाए तो मैं चैलेंज से कहता हूँ कि बिजली का क्राइसिस भी दूर हो जाएगा, बिजली इंतहाई सस्ती भी हो जाएगी, मगर ये कुछ नहीं कर सकते। तो इंतखाबात। अच्छा, फिर दूसरी बात ये कि आज तक आप में से कोई एक मुझे लिखकर ये बता दे मेरे कमेंट्स में कि नवाज शरीफ की जो पॉलिसी है वो क्या है माशी, और जरदारी की क्या है पीपल्स पार्टी की, या मौलाना फजल रहमान की क्या है। वो तो इस्लाम का नाम लेते हैं, लेकिन सबसे पहले एक बात तय कर लें, मजहब की बुनियाद पर रियासत नहीं चल सकती। और इसी बुनियाद पर अब आपके जो बेहतरीन दोस्त थे, मिसाल के तौर पर सऊदी अरब, आपसे अलग हो रहा है, दूर हो रहा है।
یا وہ چاہتا ہے کہ انڈیا سے آپ کے تعلقات ہے. کیوں؟ ان کے ماڈرنائزیشن آ رہی ہے، سیکولرزم آ رہا ہے، یہی یو اے میں ہو رہا ہے. وہ خربوں روپیہ ڈالر لگا رہے ہیں اپنے یہاں لبریشن کے لیے. تو آپ کے کنزرویٹو لوگ، آپ کا کنزرویٹو تھاٹ، آپ کی پالیسیاں اگر یہ چینج نہیں ہوئی، آپ کی پوری فارن پالیسی چینج ہونے کے ریکوائرڈ ہے اس وقت کہ وہ سب کچھ چینج ہو، تب تو ممکن ہے کہ آپ کے بہتری یہ مذہب کی بنیاد پہ آپ ریاست چلائیں گے تو آپ کے جو پرانے دوست ہیں وہ دور ہو رہے ہیں، پھر بھاگ جائیں گے، آپ کے خلاف کھڑے ہو جائیں گے، کیونکہ انہوں نے اپنی پالیسیاں دنیا کو دیکھ کے سمجھ لیا ہے کہ دیکھیں نماز روزہ میرا معاملہ ہے، میرے گھر کا معاملہ، میرے اللہ کے درمیان کا واسطہ ہے، تعلق ہے. اب یہاں دار اگر یہ گلگت بلتستان والے واقعے پہ بھی میں آ جاتا ہوں کہ آپ نے سنا ہوگا کہ فوج چلی گئی ہے اور وہاں راستے کھولے جا رہے ہیں اور مجمع بھگائے جا رہے ہیں. مجھے بتانے والوں نے بتایا اس کے پیچھے بھی پی ٹی آئی ہے، کیونکہ انہیں تو پرووک کر رہا ہے نا، بدلہ لینا ہے. اور اچھا ان کو ایک بات سمجھ میں نہیں آ کے دے رہی کہ دیکھیں آپ کے منشور میں یا آپ کے بیانیے میں کوئی دم ہوتا تو 9 مئی کو لوگ نکل آتے، یہاں لوگ نہیں نکلتے. یہ اس خطے کی تاریخ ہے. یہ گلگت بلتستان میں شیعہ سنی کی بنیاد پہ نکلے ہوئے ہیں نا، دونوں نے سڑکیں بند کی ہوئی تھیں. فوج پہنچی ہے، انشاءاللہ بہتر ہو جائے گا سارا کچھ. مگر جو ان کا وزیر اعلیٰ پی ٹی آئی کا بھگایا تھا اور وہ ساتھ پھرتا تھا سارا دن، حاضریاں دیتا تھا زمان پارک میں، اس کی وجہ سے اسے ہٹایا. اب وہ بتایا جا رہا ہے کہ اس کے پورے اس کھیل کے پیچھے بھی جو وہاں پر ہو رہا ہے اس میں بھی پی ٹی آئی شامل ہے کہیں، اور کس پیمانے پہ یہ بھی آنے والے دنوں میں آپ کو سامنے آ جائے گا. دیکھیں آخر میں صرف آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں، ایک تو کاکڑ صاحب نے بہت آج ایجنڈا اوپن کر دیا اور یہ بتا دیا کہ پہلے تو انہوں نے کانسٹیٹیوشنلی کہ جناب ہم انتخابات اور ایک دن بھی ادھر ادھر نہیں ہوں گے، مگر پھر ساتھ میں کہ نجکاری پوری ہوگی. 50 سے 8% تو پہلے لوگ کر گئے، 12 دنوں میں 10-15% ہم نے خود بھی اور کام کر دیا ہے. مطلب 60 سے 70% تو ہو گئی، 30% رہ گئی نا. اب مطلب یہ پی آئی اے، ریلوے، مطلب جو میجر چیزیں ہیں یہ اس میں بھی اب دیکھیں گے. اگر ریاست کا اسٹرکچر ہو اور اگر عقل آ گئی ہو تو یہ میرٹ پہ جائیں. اب اس سے پتہ چل جائے گا آپ کو کہ یہ آپس میں نہ خرید لیں. پھر اس کے بعد ٹیکس کے حوالے سے کہ جناب پبلک پہ بوجھ کیسے کم ہو، کہ آئی ایم ایف نے تو یہ نہیں کہا کہ آپ عوام پہ ٹیکس لگا دیں، عام آدمی پر. اب انہوں نے تو کہا کہ آپ گرو کریں، آپ اکانومی کو بڑا کریں، آپ پیسہ زیادہ جمع کریں. تو انہوں نے کہا کہ دیکھیں یہ سب کچھ یہ بھی پائپ لائن میں ہے کہ وکلا پر بھی ٹیکس لگنے جا رہا ہے بڑے پیمانے پہ، ڈاکٹرز پہ بھی لگنے جا رہا ہے، ایگریکلچر پہ بھی لگنے جا رہا ہے، اور آل اسپیکٹ آف لائف. اور یہ آئی پی سے بھی پیسہ، جو میں نے آپ سے کہا تھا کہ ان کے پیٹ پھاڑ کے پیسہ نکالیں. تو لگتا ہے کہ حکومت کو اندازہ ہو گیا ہے کہ معاملات کہاں جا کے کھڑے ہو گئے. تو یہ ان سے بھی پیسہ لینے کے چکر میں ہے. ان کے بھی بڑے بڑے آڈٹ ہونے جا رہے ہیں جو مجھے نظر آ رہا ہے. دوسرے کا اہم بات دیکھیں، انڈیا کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ جناب جو میجر ایشو ہیں، بیسک ایشوز ہیں، وہ حل کرنے ہوں گے، ورنہ دونوں ملکوں کے تعلقات ناممکنات آلموسٹ قرار دیے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ یہاں انہوں نے سچائی سے کام نہیں لیا. انہیں لایا اس لیے گیا ہے کہ بلوچستان سے تعلق ہے ان کا، یہ کشمیر ایشو بلوچستان کا تو ایشو ہی نہیں ہے. اور خود کاکڑ صاحب بھی اور خود وزیر داخلہ دونوں بلوچستان سے ہیں کہ یہ معاملہ بھی انہی کے دور میں شاید کہیں جا کر سیٹلمنٹ کی طرف آگے بڑھے گا. اچھا پھر جو موسٹ امپورٹنٹ بات ہے جو کاکڑ صاحب نے بہت دبے اور گھومے ہوئے لفظوں میں کی کہ جناب دیکھیں مسنگ پرسن جو ہیں یہ ہماری عدالتیں ہیں، اور ان کی وجہ سے ہے کہ ایک انفورس مسنگ ہے اور ایک ریاست کے خلاف جو لوگ کام کر رہے ہیں. بالکل آپ بالکل درست کہہ رہے ہیں کہ ریاست کے خلاف جو کام کرے اسے سزا ہونی چاہیے، مگر اسے کورٹ آف لا میں لا کر سزا ہونی چاہیے. جو آپ کا تھاٹ ہے کہ غائب کر دو اور ریاستی عدالتیں کام نہیں کر رہی، تو یہ آپ کی ذمہ داری ہے. ریاستی عدالتیں کام نہیں کر رہی، میری کی یا کسی عام آدمی کی جس کا بچہ اٹھایا، بھائی اٹھایا، باپ اٹھایا، اس کی ذمہ داری نہیں ہے. تو یہاں بہت تکلیف ہوئی آپ کے بیانیے سے کاکڑ صاحب. اس پہ غور کریں. یہ چیزیں آپ کو، اس قوم کو، اس ملک کو اور نہ صرف خراب کریں گی، تباہ کریں گی، بلکہ انٹرنیشنل کمیونٹی میں بھی وحشی اور جانور ہی ہمیں کہلوانے کا سبب بنیں گی. تو آخر میں بس میں اتنا کہوں گا کہ دیکھیں یہ پورا نظام گر چکا ہے. اگر اس نظام کو کنٹینیو کرنے کی کوشش کی گئی تو حالات اور خراب ہوں گے.
بہتری کی طرف پھر کوئی امید جو کوئی لگائے بیٹھا ہے تو وہ سمجھ لے کہ وہ غلط لگائے بیٹھا ہے. آئی ہوپ کہ ریاست اس بات کو سمجھے گی اور جو ریئل ایشوز ہیں اب انہیں ایڈریس کرے گی. آج کے لیے تو